सूरह फातिहा पढ़ के जो दुआ करोगे कबूल होगी। सूरह फातिहा पढ़ के जो अल्लाह से मांगोगे अल्लाह अता करेगा। घर मांगोगे घर मिलेगा, दौलत मांगोगे दौलत मिलेगी, इज्जत मांगोगे इज्जत मिलेगी। जिस तरह का रिश्ता नेक चाहोगे वही होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो सामीन और नाज़रीन, एक मरतबा फिर मुरादो वज़ाइफ लेके आपके पास हाजिर हुए हैं। दुआ है अल्लाह करीम आप सबको दीन और दुनिया की भलाई नसीब फरमाए। आज हम सूरह फातिहा का एक खास अमल लेके आए हैं। दुआ है अल्लाह पाक इस अमल की बरकत से हम सब की तमाम हाजात को कबूल फरमाए, हमारे दिल की दुआएं कबूल फरमाए। तो सामीन और नाज़रीन, सूरह फातिहा शरीफ अल्लाह के प्यारे रसूल रसूल मकबूल बीबी आमना के महते गुलशन के फूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सूरह फातिहा के बारे में फरमाया कि सूरह फातिहा में हर मर्ज के लिए शिफा है। फरमाया करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सूरह फातिहा पढ़ के अल्लाह से जो मांगोगे वो अल्लाह देगा। सामने कराम, सूरह फातिहा का अमल बड़ा ही मुजर्रब है। मुहद्दिसीन ने, मुफक्किरीन ने, आइम्मा हदीस ने और बहुत से अल्लाह के नेक बंदों ने, सहाबा कराम ने सूरह फातिहा के बारे में अपनी अपनी राय पेश की है। हजरत मौला कायनात हजरत अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि सूरह फातिहा अल्लाह ताला के राजों में से एक राज है और जो बंदा खुदा अल्लाह ताला से सूरह फातिहा पढ़ के मदद चाहता है तो अल्लाह उसकी मदद फरमाता है। तो सामने कराम, सूरह फातिहा शरीफ ऐसी कमाल वाली, ऐसी मौजों वाली और ऐसी बरकत वाली सूरह फातिहा है। और आज जो हम आपके साथ एक खास अमल सूरह फातिहा का शेयर करेंगे, उसकी बरकत से आप अल्लाह से जो मांगोगे अल्लाह अता फरमाएगा। घर मांगोगे घर मिलेगा, रिस्क मांगोगे रिस्क मिलेगा, इज्जत मांगोगे इज्जत देगा अल्लाह। और इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से नेक रिश्ते भी नसीब होंगे। जो मेरी बहनें रिश्तों की वजह से परेशान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये इतना मुजर्रब नुस्खा है कि मैंने अपनी एक बहन को जो मेरे पास आया करती थी, दम करवाया करती थी, और अल्हम्दुलिल्लाह उसको एक सूरह फातिहा का अमल बताया। मुझसे पहले वो कई और जगह पे गई रिश्तों के लिए, दम तवीज करवाने के लिए मेरा रिश्ता हो जाए, लेकिन उसकी बिगड़ी ना बनी। और बंदा नचीज ने उसे सिर्फ सूरह फातिहा का नुस्खा दिया और उसने कहा 7 दिन उसने ये नुस्खा किया और फोन करके बताया, जी कारी साहब की बला अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से आपके बताए नुस्खे पे मैंने अमल किया। अल्लाह के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बहुत अच्छा और नेक रिश्ता हुआ है, जिससे मेरी शादी होने वाली है, जिससे रिश्ता तय हुआ है। बंदा यूके में होता है। तो इस तरह की बहारें सुनने को मिलती हैं। एक मेरा भाई जो कि अपनी माली मुश्किलात के शिकार था और उसने भी दर बदर बहुत से दम तवीज करवाए, लेकिन कोई इफाका ना हुआ। जब वो मेरे पास आया तो सूरह फातिहा शरीफ का नुस्खा दिया गया, सूरह फातिहा का अमल दिया गया। तो उसने इसको अमल में लाया और कहता है कारी साहब मेरे पे करोड़ों का कर्जा था, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 10 दिन ये नुस्खा इस्तेमाल किया, 10 दिन इस वजीफे को अमल किया, 10 दिन मैंने अमल में इस वजीफे को किया। अल्लाह ताला ने मेरे करोड़ों का कर्जा उतारने का एक वसीला बनाया। मेरी फैक्ट्री जो खसारे में जा रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह अब अल्लाह के करमो फजल से अब जो मेरी फैक्ट्री है दिन ब दिन तरक्की का रास्ता तय करती चली जा रही है। तो सामीन और नाज़रीन, सूरह फातिहा शरीफ मेरे महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रिज़वान को तालीम फरमाई कि ऐ मेरे सहाबियों, अगर तुम पर कोई मुश्किल वक्त आए, तुम पे परेशानी आए तो सूरह फातिहा के जरिए अल्लाह से दुआ किया करो। सूरह फातिहा के जरिए अल्लाह से रिज़्क मांगो। सूरह फातिहा के जरिए अल्लाह ताला से मदद चाहो, क्योंकि इसमें आयत है ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या अल्लाह हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। तो इसलिए सूरह फातिहा का ये अमल बड़ा ही मुजर्रब है, हुस्न यकीन के साथ पढ़ना है। इस बात की कोई वैल्यू नहीं है कि कौन बता रहा है, कौन क्या कह रहा है। जब आपने अमल करना है तो ये नहीं सोचना कि मुझे कारी साहब ने बताया है, मुझे लामा साहब ने बताया है, मुझे पीर साहब ने बताया है। जब अमल करें तो इस नियत और इस पक्के इरादे से करना है कि अल्लाह का किताब है, ये अल्लाह के कलाम है, इसमें अल्लाह ताला ने अपनी मदद फरमानी है। तो अब जब आप अमल के लिए बैठे तो अपने तसव्वुरात को, अपने ख्यालात को अल्लाह की बारगाह में लेके जाएं, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपकी मदद करनी है। ये कलाम अल्लाह का है, हम तो सिर्फ राह दिखा रहे हैं। हमारी ड्यूटी सिर्फ एक आसद की है, हमने सिर्फ राह दिखाना है। अब आपने अपने यकीन के साथ, अपने ईमान के साथ अल्लाह की बारगाह से अपने वसील, अपनी हाजात को तलब करना है। लिहाजा जो भी मेरी बहन, जो मेरा भाई जिस भी मुश्किलात में है, आप जैसी मुश्किलात का हल चाहते हैं
ہیں انشاءاللہ ویسے ہی اللہ آپ کو عطا فرمائے گا۔ اور حدیث شریف ہے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے گمان کی طرح ان کے ساتھ ہوتا ہے، جو بندہ اللہ سے گمان چاہتا ہے اسی طرح اللہ اس کے انتظامات و معاملات کر دیتا ہے۔ لہذا اپنے گمان کو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین کامل کے ساتھ بھی اللہ نے کرنا ہی کرنا ہے، میں نے پڑھنا ہے اور اللہ نے میری مدد کرنی ہی کرنی ہے، میں نے اس کا عمل کرنا ہے، میں نے اس نسخے کو اپنانا ہے، میں نے عمل کرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ سونے نے میرے لیے رستے بنا دینے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ کی بارگاہ میں فریاد کی یا اللہ پیچھے لشکر ہے جو ہمارا دشمن ہے، آگے دریا ہے تو کیا کروں، اللہ نے رستے بنائے کہ نہ بنائے؟ بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا اور یہ کہہ دیا کہ اب یہاں یہ مر جائے گا، لیکن اسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو تخت مصر کا بادشاہ بنا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کے دشمنوں نے ابراہیم السلام کو آگ میں ڈالا، لیکن خدا کی قدرت، کامل قدرت اللہ تعالیٰ، کیونکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، ہر شے پہ قادر ہے، اور اللہ نے اس آگ کو جو ہے گلزار بنا دیا۔ یہی بات آپ کو ہم سکھا رہے ہیں، اپنے ناظرین کو سکھا رہے ہیں، جتنی بڑی مشکل آ جائے، جتنی بڑی مشکل آ جائے، جتنا مرضی کٹھن مرحلہ آ جائے، ٹھیک ہے، ان مشکلوں کو کہہ دو یہ مشکلیں بڑی نہیں ہیں، میرا خدا بڑا ہے۔ ان مشکلوں سے کہہ دو یہ مشکلیں بڑی نہیں ہیں، میرا خدا بڑا ہے۔ یہ مشکلیں تو عارضی ہیں، تو اس لیے جتنی مرضی مشکل آ جائے، جتنی مرضی پریشانی آ جائے، جو مرضی مصیبت بلا آ جائے، پریشان نہیں ہونا، ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں، اللہ کی بارگاہ میں استقامت کے ساتھ۔ اور اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ بھی بڑا آسان ہے، آپ سے وظیفہ شیئر کرتے ہیں کہ سورہ فاتحہ شریف جو ہے جب یہ نازل ہوئی نا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت جبریل آئے، خوشخبری سنائی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے آپ سے پہلے کسی بھی نبی کو یہ صورت نہیں دی۔ ایک فرشتہ آیا، اس نے خوشخبری سنائی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا نام شافیہ بھی ہے، یہ شفا دینے والی ہے۔ ایک اور فرشتہ آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ آپ کو مبارک ہو، اس کا نام کافیہ بھی ہے، اس کا نام کفایت کرنے والی ہے، جو آپ کا امتی جس حال میں پڑے گا یہ اس کے لیے کفایت کر جائے گی، اس کا وسیلہ بن جائے گی، اس کے لیے کفیل بن جائے گی، اس کا وسیلہ بن جائے گی۔ اس لیے میرے معزز سامعین و ناظرین، میری بہنوں اور بھائیوں، وظیفہ بڑا آسان ہے، کرنا آپ نے ہے، یقین کامل سے کرنا ہے، مدد میرے خدا نے کرنی ہے، بفضل مصطفیٰ، عنایت مصطفیٰ، صدقہ مصطفیٰ، صدقہ پینٹن پاک کا، کہ صدقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 یاروں کا، انشاءاللہ مشکلیں آسان ہوگی، تنگیاں دور ہوں گی، خوشحالیاں آئیں گی، برکت نصیب ہوگی، بیماریاں چلی جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ جو اولاد مانگے گا اس کو اللہ اولاد دے گا، جو رزق مانگے گا اس کو اللہ رزق دے گا، جو کروڑ مانگے گا اللہ اربوں دے گا، جو اولاد چاہے گا اللہ اولاد دے گا، جو گھر مانگے گا اللہ پاک اس کو گھر عطا فرمائے گا۔ اس لیے وظیفہ ذرا بڑا اہم ہے، سنیے گا۔ وظیفہ یہ ہے کہ روزانہ فجر کی نماز کے بعد، روزانہ فجر کی نماز کے بعد 41 بار، روزانہ فجر کی نماز کے بعد 41 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اول آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی درود پڑھ لینا ہے، اور سورہ فاتحہ پڑھنے کا انداز یہ ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، آگے پڑھتے جانا ہے الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ پھر بسم اللہ پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ پڑھنا ہے، الحمدللہ پڑھنا ہے ہر بار۔ 41 بار فجر کی نماز پڑھنے کے بعد 41 بار سورہ فاتحہ اس انداز میں پڑھنی ہے، اس کو کیا حصول مراد پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ ہم نے جس کو بھی یہ وظیفہ دیا ہے، کسی کی 3 دن کے اندر اللہ پاک دعا سن لی، کسی کی 7 دن کے اندر، کسی کی 10 دن کے اندر، 10 دن سے زیادہ کسی کو وقت نہیں لگا۔ حسن اعتقاد، حسن یقین اور ایمان کامل کے ساتھ پڑھنا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک اپنے خزانوں سے عطا فرمائے گا، اللہ کریم اپنی لازوال خزانوں سے عطا فرمائے گا، اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے گا، آپ کے لیے اللہ پاک مددگار پیدا فرما دے گا۔ کیوں نہ فرمائے، تو میرے محبوب آقا نے فرمایا ہے۔ اب دیکھیں میں جھوٹا ہو سکتا ہوں، پیر کوئی جھوٹا ہو سکتا ہے، کوئی بڑے سے بڑا قاضی جھوٹا ہو سکتا ہے، بڑے سے بڑا جج وزیر مشیر جھوٹا ہو سکتا ہے، لیکن میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جھوٹے نہیں ہو سکتے، کیونکہ آپ نے فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے ہر مرض کا علاج سورہ فاتحہ میں پیدا فرمایا، ہر مسئلے کا حل سورہ فاتحہ میں
میں رکھا ہے. اب آپ نے یہ نہیں دیکھنا یہ وظیفہ کہا کس نے ہے, یہ کس سے ملا ہے, بلکہ آپ نے اس وظیفے کو اس لیے کرنا ہے کہ میرے کریم آقا نے فرمایا ہے کہ جو کرے گا اس کو اللہ دے گا, جو مرض میں پڑے گا اللہ شفا دے گا, جو قرض سے پڑے گا اللہ اس کو قرض سے خلاصی عطا فرمائے گا, جو بے اولاد پڑے گا اللہ اولاد عطا فرمائے گا, جو بے گھر پڑے گا اللہ اس کو گھر عطا فرمائے گا, جو بے اولاد پڑے گا اللہ اولاد عطا فرمائے گا. جو میری بہنیں رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں اس حال میں پڑیں گی تو اللہ نیک رشتہ عطا فرمائے گا, اور جو میرے بھائی کاروبار کی مشکلات کے شکار ہیں اس انداز سے پڑیں گے تو اللہ کاروبار کی مشکلات سے نکلنے کا راستہ عطا فرما دے گا, اللہ مدد فرمائے گا, اللہ پاک مددگار پیدا فرمائے گا. تو اس لیے سامعین و ناظرین ہر ایک کو پڑھنے کے لیے یہ عام و خاص کی اجازت ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ اجازت کے لیے جناب کمنٹ میں اللہ لکھیں, یہ بھی نہیں کہتے کہ آپ ہمارے فون پر جناب جائز کیش کروا دیں, ہم کسی سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتے. یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کے لیے یہ چینل بنایا گیا ہے, فی سبیل اللہ اس پہ وظیفے سینڈ کیے جاتے ہیں. تو میری آپ دوستوں سے گزارش ہے خود بھی اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اس ویڈیو کو اس چینل کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. دین کی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ہو سکتا ہے کوئی تنگ دست آپ کی برکت سے اس وظیفے کو سن لے, کوئی تنگ دستی سے نجات حاصل کر لے اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے. کوئی بے اولاد اس وظیفے کو سن لے اور وہ اس وظیفے کو کر لے تو آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے. لہذا اس چینل پر کوئی بھی ڈیمانڈ نہیں ہے, نہ پیسوں کی نہ کسی اور طرح کی. الحمدللہ ہمارا مقصد قطعی طور پہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کرنا, اور فی سبیل اللہ اس چینل سے ہم الحمدللہ جو ہے وظیفہ جات عملیات سینڈ کرتے ہیں. دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اپنی قیمتی آراء کا خیال کمنٹ باکس میں لازمی فرمائیں. جزاکم اللہ خیر.